آج ہے شان سبحان اللہ کیا تاج ہے شان اشرف میاں تمہارا کیا تاج ہے شان اشرف میاں تمہارا کیا تاج ہے شان سامعین حضرات گھر بیٹھے آن لائن پروگرام سننے کے لیے سنی نات 92 چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. Oh,
میاں اشرف میاں تمہارا ایسا ہو شامیانا اشرف میاں تمہارا ایسا ہو شامیانا اشرف میاں تمہارا ایسا ہو شامیانا اشرف میاں تمہارا تمہیں قدم زمان قدم زمانہ اشرف میاں تمہارا کیا تاج ہے شہانہ. مکہ دعاؤں کے ساتھ آپ تک پہنچ رہے ہیں ملاد فرمائے کہ کر دو کچھ ایسا شموسی کر دو کرم کچھ ایسا کر دو کرم کچھ ایسا شمسی پہ اپنے کر دو کرم کچھ ایسا شمسی پہ اپنے کر دو کرم کچھ ایسا زمانہ اشرف